یہ वहाबी और देवबंदी आम लोगों को गुमराह करते हैं और उनका ईमान कमजोर करते हैं। दोस्तों, ये बयान पूरा सुने। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हम दुनिया के तमाम सुन्नी आलिम दीन के बयान को आप तक लाने की कोशिश करेंगे, ताकि वहाबी और देवबंदी से अपने ईमान को कमजोर होने से बचाएं। दोस्तों, ये बयान पूरा जरूर सुने। अब आइए यहां से हम एक नई गुफ्तगू शुरू करने जा रहे हैं, और गुफ्तगू ये है कि जो इस दौर के सबसे बड़े झूठे हैं, जिनके मैंने नाम भी ले लिए, कि एक फिरका गैर मुकल्लिदीन जो अपने आप को अहले हदीस बताता है, और दूसरा फिरका है देवबंदी। ये दो फिरकों का हमें जायजा लेना है। ताज्जुब तो ये है कि ये खुद झूठे हदीसें गढ़ बयान करते हैं, झूठी किताबें लिखते हैं, झूठी किताबें और झूठे वाक़यात मंसूब कर देते हैं, झूठी रिवायतें बयान करते हैं, मगर पूरी दुनिया में ये जाहिर ये करते हैं कि सबसे ज़्यादा सच बोलने वाले यही है। पूरी दुनिया में सच्चे यही है, इस्लाम के समझने वाले यही है, इस्लाम के जानने वाले यही है, बाकी पूरी दुनिया बेवकूफ़ों से भरी पड़ी है। मेराज रब्बानी साहब हम अहले सुन्नत वल जमात पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि हनफी जो होते हैं वो बहुत झूठे होते हैं। उन्होंने चूंकि हमें झूठा ठहराया, इसलिए हम मजबूर हुए कि हम उनकी जमात के, उनके मुल्लाओं के कुछ झूठ आपको दिखाएं। तो सबसे पहले उनका दावा सुन लें, और दावा सुनने के बाद फिर हम आगे गुफ्तगू करेंगे कि वो हमें झूठा ठहराते हुए क्या कहते हैं। जरा उसको आप समाअत फरमाएं। एक अजीबो गरीब बात, और अल्लाह की कसम अगर मुझे इजाजत दी जाए और मैं अपने इस दावे की दलील भी पूरी दुनिया के सामने पेश करने के लिए मैं तैयार हूं कि अल्लाह की कसम इतना झूठ अगर मैं कहता हूं, अगर इस दौर के अंदर जिस तरह थोक के भाव ये देवबंदी या बरेलवी जितने भी लोग हैं जो अपने आप को हनफी कहते हैं, जितने झूठ बोलते हैं, अल्लाह की कसम अगर इस दौर में किसी को कद्दाब कहना हो ना, कद्दाब कि तू बहुत बड़ा झूठा है, उसे कद्दाब न कहो, उसे झूठा न कहो, बल्कि मैं दावा करता हूं उसे ये कह दो तू हनफी। इसलिए कि इस कदर थोक के भाव झूठ बोली जा रही, इस तरह लोग झूठ बोलते हैं। अल्लामा वल हफीज तौसीफ रहमान कहते हैं कि थोक के भाव हनफी बरेलवी झूठ बोलते हैं। हाँ, मेराज रब्बानी बोल रहे हैं कि थोक के भाव हनफी झूठ बोलते हैं, और उसके बाद उसने कसम खाई। ये भी एक निशानी है कि हदीस में आया जो झूठा होता है वो कसमें भी बहुत ज्यादा खाता है। खुद वो ये झूठ बोलते वक्त कसम खा रहे हैं, और फिर उसके बाद कहा कि मैं अपने इस दावे की दलील पूरी दुनिया के सामने रखने के लिए तैयार हूं, मैं उनकी दलील को सुनने के लिए तैयार हूं। ये कब मिलने के लिए तैयार है? इनकी जमात के ठेकेदार मुझे जवाब दे दे, मैं इनसे मिलने के लिए तैयार हूं। मगर ये सऊदीया में चूहा छुप के बैठा हुआ है, उस बिल से नहीं निकलेगा, वहीं से वो चू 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 करके आवाजें निकालता है। आइए तौसीफ रहमान साहब को देखें, अब वो भी कैसा झूठ बोल रहे हैं। अब यहां से आइए, अब देखें, इन्होंने हम पर इल्जाम लगाया कि हनफी झूठे होते हैं, और अगर इस जमाने में किसी को कज़्ज़ाब बोलना हो, झूठा बोलना हो, तो झूठा मत बोलो, उसको हनफी बोल दो। इन्हें हनफी बोल दिया, इन्हें सबसे बड़ा झूठा बोल दिया। अब आइए इनके खुद झूठ सुने, चुनांचे इससे सुने सबसे पहले तौसीफ रहमान को। और आज ये उम्मत इस्लाम इसी रास्ते पे चल रही है, अपने पीरों को नबी बना दिया, नबी को अल्लाह बना दिया, जो मकाम अर्श वाले ने दिया था वो मकाम खत्म कर दिया। तौसीफ रहमान साहब का पहला झूठ सुने। उम्मत मुस्लिमा आज इसी रास्ते पे चल पड़ी है कि अपने पीरों को नबी बना दिया और नबी को अल्लाह बना दिया। आप में से अपने पीर को, आप में से कौन है जिसने नबी बनाया? जरा बताइए। आप अपने पीर को पीर मानते हैं कि नबी मानते हैं? पीर ही मानते हैं ना। कोई है, कोई हो तो हाथ उठा दे भाई, मैं भी देखना चाहता हूं कौन है जो अपने पीर को नबी मानता है। यहाँ बरकाती हजरात भी होंगे अल्हम्दुलिल्लाह, रज़वी हजरात भी होंगे, अशरफी हजरात भी होंगे। कोई सिलसिला, कोई भी सिलसिले के हमारे यहाँ हो, अगर कोई ऐसा हो जो अपने पीर को नबी मानता है तो वह हाथ उठा दे। हम अपने पीर को नबी नहीं मानते, नबी का गुलाम मानते हैं। हमारा अकीदा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आ सकता, आप खातमुन नबी ने। ये तो देवबंदी और तुम्हारा अकीदा है कि रसूल के बाद भी कोई नबी पैदा हो सकता है। ये हमारा अकीदा नहीं है। तहज़ुरुन नास में लिखा है कासिम नाना तवी ने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी अगर कोई नबी पैदा हो जाए तो हुजूर की खातिबियत में फर्क ना आएगा।
تو ہمارا عقیدہ نہیں ہے. پھر کہتا ہے کہ نبی کو اللہ بنا دیا. کون ہے آپ میں سے جو نبی کو اللہ کہتا ہے؟ ارے ہم پکارتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول. ہمارا پکارنا بتاتا ہے کہ ہم رسول کو اللہ نہیں کہتے بلکہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ کا رسول، اللہ کا بندہ. تو یہ سب سے پہلا جھوٹ آپ توصیف الرحمان کا سنیں کہ یہ خود کتنے بڑے جھوٹے ہیں کہ دوسرے فرقے والوں پر، اہل سنت والجماعت پر الزام لگا رہے ہیں کہ آج یہ امت جو ہے اسی راستے پر چل پڑی ہے کہ اپنے پیروں کو نبی بنا دیا، نبی کو اللہ بنا دیا. اچھا یہ بتایا، اب آپ سے میں مسئلہ بھی پوچھ لوں. اگر کوئی شخص اپنے پیر کو نبی وہ کہتا ہے تو اس پر کیا حکم ہے؟ وہ مسلمان ہے کہ کافر؟ کافر ہے. کوئی نبی کو اللہ کہتا ہے تو وہ مسلمان ہے کہ کافر؟ کافر. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ آپ کو یہ مسئلہ پتا ہے کہ پیر کو نبی کہا تو بھی کافر، نبی کو اللہ کہا تو بھی کافر. مطلب یہ ہوا کہ دوسرے لفظوں میں انہوں نے پوری امت محمدیہ، امت رسول کو کافر کہہ دیا. مطلب تو یہی ہوا نا اس کا، جو یہ الزام لگایا، الزام لگا کے گویا انہوں نے پورے رسول اللہ کی امت کو کافر کہہ دیا. تو اب جو پورے امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کافر کہہ دے وہ خود مسلمان بچا؟ ہرگز نہیں بچیں گا، یہ کفر اس پر لوٹ آئے گا. اب معراج ربانی کا دعویٰ تھا حنفی جھوٹے ہوتے، آئیے ان کا خود جھوٹ سن لے. ایک حضرت غوث العظم کے سلسلے میں شیخ عبد القادر جیلانی، جس کو دوسرا خدا ہمارے دنیا کے لوگ سمجھتے ہیں اور بلکہ انہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، انہی کو خدا سمجھتے ہیں، اللہ سمجھتے ہیں. اللہ کو کوئی نہیں پکارتا. جس کو دیکھو غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے. کوئی غوث کا کتا بن رہا ہے، کوئی. معراج ربانی صاحب کہتے ہیں کہ جس کو نہیں دیکھو وہ غوث کو پکار رہا ہے. اور ہمارے ہندوستان پاکستان میں اللہ کی قسم غوث پاک کو دوسرا خدا سمجھتے ہیں. آپ میں سے کون غوث پاک کو دوسرا خدا سمجھتا ہے؟ کوئی نہیں. اب دعویٰ یہ ہے ان کا کہ آپ خدا اس لیے سمجھتے ہیں کہ آپ جس کو نہیں دیکھو پکار رہا ہے، غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے. تو بھائی ہم تو کہتے ہیں غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، تو کیا غیر مقلدین کہتے ہیں اللہ کا دامن نہیں چھوڑیں گے؟ تو اللہ کا دامن ہے، اللہ کا دامن ہے. جس کا دامن ہوتا ہے وہ خدا نہیں ہوتا، اور جو دامن والا ہوتا ہے وہ خدا کا بندہ ہوتا ہے. تو غوث پاک خدا نہیں ہے، خدا کے بندے ہیں. مگر ہم کہتے ہیں غوث کا دامن نہیں چھوڑیں گے، تو دامن سے مراد یہ دامن نہیں ہوتا بلکہ کیا ہوتا ہے؟ غوث کی تعلیمات نہیں چھوڑیں گے، غوث اعظم کی محبت نہیں چھوڑیں گے. مطلب یہ ہوتا ہے، دامن نہیں ہوتا. ان کی عجیب الٹی عقل ہے. تو انہوں نے کہا غوث کا کوئی کتا بن رہا ہے، کوئی جو ہے غلام بن رہا ہے، کوئی اپنے آپ کو غوث کا خادم کہہ رہا ہے وغیرہ وغیرہ. اور جس کو نہیں دیکھو غوث کو پکار رہا ہے، اللہ کو کوئی نہیں پکارتا. یہ بھی جھوٹا الزام ہے کہ نہیں ہے؟ کیا ہم لوگ اللہ کو نہیں پکارتے؟ بالکل پکارتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں. ہمارے نزدیک عبادت کے لائق اللہ رب العزت کی ذات ہے. اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. عبادت اللہ کی کرتے ہیں اور بزرگوں کا ہم ادب کرتے ہیں، ہم بزرگوں کی تعظیم کرتے ہیں. بہرحال یہ دو میں نے نمونے آپ کو دکھائے اور یہ دو نمونوں سے آپ کو واضح ہو گیا کہ ان کا دعویٰ کچھ ہے اور دعوے کی دلیل ان کے پاس کچھ اور ہے. ان کا دعویٰ تو یہ ہے کہ حنفی حضرات جھوٹے ہوتے ہیں، مگر دلیل کے نام پر ان کے پاس کچھ بھی نہیں، بلکہ کیا ہے کہ جھوٹے الزامات، جھوٹی تہمتیں. اور ان الزامات کی روشنی میں ہم جائزہ لے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ خود روئے زمین کے سب سے بڑے جھوٹے ہیں. آئیے ان کے نزدیک یہ جھوٹ کیوں بولتے ہیں، اس پر کبھی آپ نے غور کیا کہ اتنے دھڑلے سے یہ پورے مسلمانوں کو کافر اور مشرک کہہ دیتے ہیں، پورے امتوں کو مشرک کہہ دیتے ہیں، اور بدنام ہم کو کرتے ہیں کہ صاحب بریلوی حضرات، سنی حضرات سب کو کافر کہتے ہیں. معاف کرنا، ہم کسی کو کافر نہیں کہتے، ہم صرف اسے کافر کہتے ہیں جو رسول کا گستاخ ہوتا ہے. ہم ہر کسی کو کافر نہیں کہتے. کسے کہتے ہیں؟ جو نبی اور اللہ کا گستاخ ہوتا ہے، یاد رکھیے. اور جو گستاخ رسول نہیں، ہم اسے کافر نہیں کہتے بلکہ اپنا عزیز کہتے ہیں، اپنا دوست کہتے ہیں، ہم اپنا بھائی کہتے ہیں. ہم گستاخ رسول کو صرف کافر کہتے ہیں. مگر یہ لوگ تو خود اتنے بڑے گستاخ ہیں معاذ اللہ کہ یہ پوری امت کو مشرک کہتے ہیں. مزار پہ جاتے ہی جو امت کے لوگ کہتے ہیں مشرک ہے، فاتحہ دلاتے ہیں تو مشرک ہے، نیاز کرتے ہیں تو مشرک ہے. اب یہ سب مشرک بول بول کے جھوٹی تہمتیں لگاتے. اس کی وجہ کیا ہے پتہ ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ان کے نزدیک خدا جھوٹا ہے، جھوٹ بول سکتا ہے. تو اب جن کے نزدیک خود خدا جھوٹا ہو تو یہ اس کے بندے ہو کر جھوٹ نہ بولے تو پھر کیا بولے؟ آئیے دیکھیے، میں حوالہ بتا دوں.
یہ ہے فتاوی رشیدیہ، یہاں ٹیبل پہ بھی میرے پاس موجود ہے، مانیٹر پہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ فتاوی رشیدیہ جو دیوبند کے بہت بڑے علامہ مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب نے لکھی، اس کا صفحہ نمبر 97 ہے 97۔ اس پر ان سے سوال ہوا ہے کہ بھائی اللہ کیا جھوٹ بول سکتا ہے یا نہیں؟ اس کے جواب میں وہ دلیلیں دے رہے ہیں کہ ہاں اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، یہ بھی دلیل ہے کہ جھوٹ بول سکتا ہے، یہ بھی ہے، بزرگوں سے بھی ثابت ہے کہ جھوٹ بول سکتا ہے۔ اب وہ دلیل دیتے دیتے آخری میں نتیجہ دیتے کہتے پس ثابت ہوا کہ قسم داخل تحت قدرت باری تعالی جل وعلا ہے، کیوں نہ ہو وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر۔ رشید احمد گنگوئی صاحب بڑی گاڑی اردو میں کہتے ہیں کہ ہم ثابت کر چکے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے جھوٹ بولنا اس کی قدرت کے تحت داخل ہے، اس کی قدرت میں ہے، اس کو قدرت ہے، وہ طاقت رکھتا ہے کہ جھوٹ بولے، جھوٹ کہے، اور اس لیے وہ جھوٹ کہہ سکتا ہے، اس لیے اس کی قدرت ہے کہ وہ جھوٹ بولے، قادر ہے اس پر جھوٹ بولے، کہ وہ خود قرآن میں فرماتا ہے وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، اور وہ ہر چاہے پر ہر چیز پر قادر ہے۔ تو اس کا مطلب یہ وہ جھوٹ پر بھی قادر ہے، جھوٹ پر بھی اس کو قدرت ہے۔ مولوی اسماعیل دہلوی صاحب کی کتاب ہے جس کا نام ہے رسالہ یک روزہ، چھوٹا سا رسالہ ہے یک روزہ، اس میں مولوی اسماعیل دہلوی صاحب کہتے ہیں کہ پس ہم تسلیم نہیں کرتے کہ اللہ تعالیٰ کا جھوٹ بولنا محال بالذات ہو، ورنہ لازم آئے گا کہ قدرت انسانی رب تعالیٰ کی قدرت سے زائد ہے۔ مولوی اسماعیل دہلوی کی اس عبارت کا مفہوم یہ ہے جو میں آسان لفظوں میں آپ کو سمجھاؤں، کہتے ہیں کہ ہم یہ تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جھوٹ بولنا محال نہیں ہے، مطلب ناممکن نہیں ہے، ممکن ہے کہ اللہ جھوٹ بولے، اور یہ ماننا پڑے گا کہ اللہ چاہے تو جھوٹ بول سکتا ہے، اور اگر اللہ کو جھوٹا نہ مانا، یقینہ نہ رکھا کہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے، تو پھر قدرت انسانی تو بڑھ گئی اللہ سے کہ معاذ اللہ بندہ تو جھوٹ بول سکتا ہے، اللہ نہیں بول سکتا، تو اللہ تو بندے کے مقابلے میں کمزور ہو گیا کہ بندہ جھوٹ بولے اور اللہ نہ بول سکے، تو ماننا پڑے گا کہ اللہ بھی جھوٹ بولنے پر قادر ہے۔ اب میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے نزدیک دلیل یہ ہے کہ جو کام بندہ کرتا ہے وہ اللہ بھی کرے، ورنہ بندہ قدرت میں اللہ سے بڑھ جائے گا۔ بندہ جھوٹ بول سکتا ہے تو اللہ کو بھی بولنا چاہیے، نہیں بولیں گا اللہ تو بندہ قدرت میں آگے بڑھ گیا۔ تو بتائیے بندہ تو اولاد بھی پیدا کر سکتا ہے، تب اللہ بھی اولاد پیدا کر سکتا ہے۔ بندہ مرتا ہے، بندے کے قدرت کے تحت ہے، موت کا آنا اس کے اندر اس کی فطرت ہے، معاذ اللہ کہ اللہ کو بھی موت آئیں گی۔ بندہ غیبت کرنے پر قادر ہے، جب چاہے جس کی چاہے غیبت کر لے، تو کیا اللہ بھی غیبت کرتا ہے؟ بندہ زنا کرنے پر بھی قادر ہے، زنا کرتا ہے، تو کیا معاذ اللہ اللہ بھی تمہارے نزدیک زنا کر سکتا ہے؟ بندہ چغلی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، چوری کرتا ہے، معاذ اللہ کیا اللہ بھی چوری کر سکتا ہے؟ ہمارا عقیدہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کے لیے عیب محال ہے، عیب کا ہونا محال ہے۔ وہ اس کی قدرت میں نہیں ہے کہ جھوٹ بولے، اس کی قدرت میں نہیں ہے کہ چوری کرے، اس کی قدرت میں نہیں ہے کہ کسی کی غیبت کرے، اس کی قدرت میں نہیں ہے کہ وہ زنا کا ارتکاب کرے، اور ان تمام چیزوں سے پاک ہے۔ اب آپ کو تعجب ہوگا، میں ایک نئی بات یہاں سنا رہا ہوں، نیٹ کی دنیا سے جو لوگ جڑے ہوئے ان کو پتا ہے کہ بعض دیوبندی حضرات یہ مشہور کرتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ دیوبندیوں کا خدا وہ ہے کہ جو جھوٹ بولتا ہے، دیوبندیوں کا خدا وہ ہے کہ جو ناچتا ہے، دیوبندیوں کا خدا وہ ہے جو تھرکتا ہے، دیوبندیوں کا خدا وہ ہے جو زنا کرتا ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت پر وہ ایک بات منسوب کرتے ہیں۔ آپ نے سنا ہے یہ بات؟ سنا ہے نا؟ آئیے آج اس کا جواب بتا رہا ہوں۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ رشید احمد گنگوہی نے جب فتاوی رشیدیہ میں یہ بات لکھی اور ایک فتویٰ دیا جو کلمی فتویٰ ہے، اور اس میں کہا کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے، تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے رشید احمد گنگوہی پر حکم کفر لگایا اور کہا جو اللہ کو جھوٹا مانے وہ شخص کافر ہے، اور ایسا کافر ہے کہ جو اس کے کفر میں شک کرے وہ بھی کافر ہے۔ اور اس فتوے پر عرب کے بڑے بڑے علماء کی دستخطیں لی گئی، عرب کے علماء نے دستخطیں کی، تصدیق کی۔ رشید احمد گنگوہی کے چاہنے والوں نے ان کے مریدوں میں جس میں محمود الحسن صاحب ایک تھے، انہوں نے کتاب لکھی معاذ اللہ استغفر اللہ۔ اعلیٰ حضرت کو جواب دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ مولانا احمد رضا خان صاحب آپ کہتے ہیں کہ اللہ جھوٹ بولنے پر قادر نہیں ہے، ارے جھوٹ بولنا ہمارے لیے عیب ہے، اللہ کے لیے نہیں ہے۔ اللہ تو اس پر بھی قادر ہے، وہ چاہے تو زنا کرے، وہ چاہے تو چوری کرے، وہ چاہے تو غیبت کرے۔ یہ محمود الحسن نے جب لکھا تو اعلیٰ حضرت نے کتاب لکھی، آئیے میں اس کی جھلک دکھا رہا ہوں، کتاب بڑی ضخیم ہے، کتاب کا نام ہے سبحان الصبح عن عیب قزم مغبوب
1307 हिजरी में आला हजरत ने इस किताब को लिखा और 75 वजूहात की बिना पर 75 लुजूम कुफ्र गिनवा कर बताया कि ये अकीदा रखना कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, जो ये अकीदा रखे वो 75 वजूहात की बिना पर काफी है। और उसके बाद फरमाया किताब का उन्वान ही यही है कि अल्लाह झूठ नहीं बोलता, झूठ बोलने से अल्लाह पाक है। और उस किताब में आपने फरमाया कि ये तुम्हारा अकीदा है, तुम कहते हो कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, अल्लाह झूठी बात कह सकता है, अल्लाह जिना कर सकता है, अल्लाह गीबत कर सकता है। तो आप फरमाते हैं हम जिसको खुदा मानते हैं, हमारा जिस खुदा पर ईमान है, वो झूठ बोलने से पाक है, वो गीबत करने से पाक है, वो चोरी करने से पाक है, वो ऐब से पाक है। और देवबंदी जिसे खुदा मान रहा है, देवबंदी जिसे खुदा तस्वुर कर रहा है, उनका खुदा होगा कोई और जो ज़िना करता है, चोरी करता है, गीबत करता है। अब बताइए इसमें कोई बुरी बात थी? कोई बुरी बात नहीं। मगर आज पूरी ज़ुर्रियत चिल्ला रही कि देखो आला हज़रत ने अल्लाह की तौहीन कर दी। तौहीन आला हज़रत ने नहीं की जनाब, अपना गिरेबान जाके तौहीन आपके मुल्लाओं ने की है। उसकी मिसाल ऐसी है कि हम किसी गैर मुस्लिम से कहे, कोई गैर मुस्लिम हमसे कहे भाई देखो खुदा वो है जो दुनिया में आता है और जुल्म को ख़त्म करता है, जैसे उनके अवतार लेने का अकीदा है। हम कहेंगे नहीं भाई, हमारा खुदा वो है जो अवतार लेने से पाक है, हमारा खुदा वो है, हम उसे खुदा मानते जो पैदा होने से पाक है, वो किसी के घर में पैदा नहीं होता। हाँ, आप लोग जिसे खुदा मानते हैं, आप लोग जिसे खुदा तस्वुर करते हैं, वो आपका खुदा है जिसके 6 हाथ होंगे, जिसकी नाक है, और वो आपका खुदा होगा जो अवतार लेता है, पैदा होता है। हमारा खुदा इससे पाक है। तो अब कोई कहेगा कि नहीं साहब देखो खुदा की तौहीन कर दिया। अरे हमने खुदा की तौहीन नहीं किया, बल्कि बताया कि ये आपका अकीदा है, हमारा नहीं है। तो उसी तरह बेआईनी बिला तमसील आला हज़रत ने यहाँ वही मिसाल दी कि तुम जिसे खुदा मानते हो वो तुम्हारा खुदा है जो तुमने तस्वुर कर रखा है, झूठ बोलता है, गीबत करता है, जिना करता है। हम जिसे खुदा मानते वो जिना से पाक है, चोरी से पाक है, गीबत से पाक है, ऐब से पाक है। अब इस्माइल दहलवी साहब ने कहा कि नहीं हम तो तस्लीम करते हैं कि अल्लाह झूठ बोल सकता है। रशीद अहमद गंगोई साहब ने कहा कि अल्लाह झूठ बोल सकता है। हालांकि कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है, पारा नंबर 5 सूरह निसा आयत 87 में अल्लाह इरशाद फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह से ज्यादा सच्ची बात करने वाला कौन? किसकी बात अल्लाह के ज्यादा सच्ची हो सकती है? पारा नंबर 10 सूरह यूनुस आयत 64 में अल्लाह इरशाद फरमाता है ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाही, और अल्लाह की बातों में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं होती। अल्लाह की बातें बदलती नहीं है, वो जो फरमाता है हक फरमाता है, सच फरमाता है। पारा नंबर 22 सूरह हिसाब में अल्लाह फरमाता है आयत नंबर 53 वल्लाहु ला यस्तही मिनल हक। अल्लाह फरमाता है और बेशक अल्लाह हक बात कहने में किसी का लिहाज नहीं करता, वो हमेशा हक फरमाता है, हक बोलता है। तो बहरहाल ये वहाबियों की तोहमत थी कि माज़अल्लाह अल्लाह झूठ बोल सकता है। नतीजा ये हुआ कि ये भी झूठ बोलने लगे। उन्होंने कहा जब अल्लाह झूठ बोल सकता है तो हम तो उसी खुदा को मानते जो झूठा है, तब हमें भी झूठ बोलना ही पड़ेगा। तो उन्होंने बड़ी